السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 19 جولائی 2024 بروز جمعہ. بریکنگ نیوز ہے. سرکاری ملازمین کے لیے وفاقی حکومت کا وزارت صحت سمیت 5 وزارتیں ختم کرنے کے لیے مشاورتی عمل مکمل. 30 جولائی تک جو وزارتیں ختم ہو رہی ہیں ان کے ملازمین کے مستقبل بارے میں بھی فیصلہ ہو چکا. 2 تجاویز فائنل ہو گئی ہیں, ایک گولڈن ہینڈ شیک اور ایک دوسری تجویز. دونوں کی ڈیٹیل بتاتے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ 10 جولائی کو وفاقی کابینہ نے منظوری دی تھی 5 وزارتوں کی ڈاؤن سائزنگ اور رائٹ سائزنگ کی, اور 10 جولائی کو ہی پاک پی ڈبلیو ڈی کو بند کرنے کی حتمی منظوری بھی دی گئی تھی. تو پاک پی ڈبلیو ڈی سمیت یہ جو 5 وزارتیں ختم ہو رہی ہیں ان کے ملازمین کا کیا بنے گا, آپ کو ڈیٹیل بتاتے ہیں. چینل پہ نئے ہیں, چینل ضرور سبسکرائب کر لیں, انشاءاللہ اپڈیٹ رہیں گے. دیکھیں آج تمام اخبارات, اے آر وائی نیوز, جنگ نیوز, ڈیلی نیوز, یہ ایکسپریس نیوز, سب نے یہ جو آج ان کی یہ مین ہیڈنگ ہے. تو فیصلہ کیا ہوا ہے جی, ایکسپریس نیوز کی خبر پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ ایکسپریس نیوز کے مطابق ادارہ جاتی اصلاحاتی کمیٹی نے مشاورتی اجلاس میں مذکورہ وزارتوں کے خاتمے پر متعلقہ ملازمین کو بڑے پیکج کے ساتھ گولڈن شیک ہینڈ دینے کی تجویز دی گئی ہے. اور ذرائع نے بتایا کہ عالمی مالیاتی ادارے کی منظوری کے بعد ملازمین کو بڑے پیکج کے ساتھ گولڈن شیک ہینڈ سکیم دی جائے گی. آئی ایم ایف کی منظوری کے بعد گولڈن ہینڈ شیک. کون کون سی وزارتیں ہیں جی, آئی ٹی کی وزارت ہے, ٹیلی کام, آئی ٹی ٹیلی کام, صنعت و پیداوار, عمری کشمیر, سیفران, اور جو پاک پی ڈبلیو ڈی ہے وہ تو فیصلہ ہو چکا ہے. پانچوں وزارتوں کے ملازمین کے مستقبل کا فیصلہ 30 جولائی سے قبل کر لیا جائے گا, اور تحلیل شدہ وزارتوں کے ملازمین کو دوسری وزارتوں میں بھی ضم کیا جا سکتا ہے. دیکھیں دو یہ تجاویز ہیں, ایک تو دوسری وزارتوں میں ضم کیا جائے گا اور کچھ کو گولڈن ہینڈ شیک دیا جائے گا. یہیں بات جو ہے یہ نوائے وقت بھی آج لکھتا ہے کہ جی جو ملازمین ہیں ان کو کیا 30 جولائی تک فیصلہ ہو جائے گا. گولڈن ہینڈ شیک پیکج بھی دیا جا سکتا ہے, اور ان وزارتوں کے ملازمین کو دیگر وزارتوں میں ضم کی جانے کی بھی تجویز ہے. متاثرہ ملازمین کو سرپلس پول میں بھی شامل کرنے کی تجویز زیر غور ہے. تو 30 جولائی تک فیصلہ ہو جائے گا جی. گولڈن ہینڈ شیک سے متعلق میں نے ایک ڈیٹیل ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے کہ پہلے جن اداروں کی گولڈن, جن کو گولڈن ہینڈ شیک ملا ہے ان کا کیا کرائٹیریا تھا. اس کے ویڈیو کا ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا, اور اگر پھر بھی آپ کا کوئی سوال ہے کمنٹس میں بھی پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ ہمارا یہ گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. معمولی سی فیس ہے, کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے بھائی, بالکل فیس ہے. آپ تبھی رابطہ کریں اگر آپ سیریس ہیں تو. اس الحمدللہ اس میں ملک بھر کے سرکاری ملازمین اور پینشنرز اس میں شامل ہیں. آپ کی ہیلپ بھی کی جائے گی, آپ کی تجاویز بھی لی جائیں گی, اور اس کو آپ کی آواز بھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہائی لائٹ کی جائے گی. تو یہ واٹس اپ نمبر ہے, یہ سوال پوچھنے کے لیے نہیں ہے, گروپ میں جوائن ہونے کے لیے. ڈیٹیل یہاں پہ آپ کو مل جائے گی. انشاءاللہ تعالیٰ اپڈیٹ رہیں گے. اللہ حافظ.